रहीम रायमा न्यूज के साथ आपका मेजबान रियाज अहमद जखड़। आज बात कर लेते हैं कि पंजाब में मुख्तलिफ कंपनियां बनाई गई, चूंकि एक ही खानदान की 50 सालों से हुक्मरानी है, तो वो नित नए तजर्बे करते रहते हैं कि किस तरह से हमने अपने आदमियों को मुस्तफीद करना है और अपने ही अपर पंजाब के अफराद को कैसे उन कंपनियों में खपाकर उन्हें मालिक बनाना है और फिर गुलामाना जहनीत जैसे उनकी है कि भी हमें जिस तरह जनूबी पंजाब को गुलाम रखा हुआ है कि इन पर हमने किस तरह से हुकूमत करनी है। पानी की कंपनी बनाई गई, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनियां बनाई गई, सस्ती रोटी बनाई गई, सस्ते आटे की स्कीमें बनाई गई, लेकिन तमाम तर फवायद जो है या मरकज वो उनका लाहौर ही है और तख्त लाहौर हमेशा निचले इन अजला की जो सराकी बेल्ट की है वो हमेशा इस्तेसाल करते रहे। अब उनके पास एक हमारे पास आला तरीन जो जनूबी पंजाब में आमदनी का म्युनिसिपल कमेटी वो जरिया था, वो था कैटल मंडियां, मवेशी मंडियां। उन पर उनको काफी रेवन्यू हासिल होता था, अरबों रुपए, जिनसे वो अपना कारोबार चलाते थे और उसी पर ही सेहत सफाई के मामलात, पेंशन के मामलात, उनकी तनख्वाहों के मामलात वो और फिर जो गवर्नमेंट ग्रांट से वो उनके मामलात बहुत बेहतर तरीके से चल रहे थे। फिर एक झगड़ा ये रहा है कि अगर यहाँ पर बल्दियाती निजाम कायम कर दिया जाता है, अगर बल्दियाती निजाम उन्होंने कायम किया तो वो भी ऐसा तरीके से किया कि उन्होंने सिर्फ अपने ही आदमी नॉमिनेट करके उन्हें चेयरमैन बनाया, तब भी वो ठीक था। लेकिन जो ही उन्हें ये शक पड़ता है कि अब हमारा आदमी यहाँ चेयरमैन नहीं बन सकता, रायमा बदल चुकी है और एक दूसरी जमात जो थोड़े अरसे के लिए आई है, लेकिन उसने कौम में ये जज्बा जरूर उजागर किया है कि आप करप्शन अगर होगी तो आप जिंदा नहीं रहेंगे, करप्शन का खात्मा जरूरी है। वो हर इदारे में, हर सेगमेंट में, हर चीज में करप्शन ही हमें घुन की तरह काट रही है। और कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह के बाद आप सिकंदर मिर्जा से लेकर जुल्फिकार भुट्टो तक देख लें तो करप्शन नहीं थी। उसके बाद यूं ही ये दो खानदान बारियों में आए हैं तो करप्शन की इंतहा हुई है और मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है हमारी इकानमी का। और आज हम घर घर पैसा मांग के अपनी इस बची कुची मईशत को चलाने के दरपे है। उनमें कोई इतने बड़े बड़े भी स्कैम हैं जिनका बाद में हम बारी बारी मेरा इरादा है जिक्र करने का। लेकिन यहाँ जो मैं आपको बता रहा हूँ वो ये है कि एक कैटल मंडियां थी, उनसे उनको आमदनी होती थी। अब उनको उसने मैनेजमेंट कमेटियों और डेवलपमेंट का नाम देकर एक नया सिस्टम दे दिया और कंपनी बना दी गई और वो ठेका सिस्टम खत्म करके वो उनके हवाले कर दिया गया ताकि वो सिंगल मैन कंपनी के नाम पर कमाता रहे। इसका जो हमारा डिविजनल सतह पे दफ्तर है, सूबाई सतह पे उन्होंने जिली सतह पे कोई दफ्तर नहीं बनाया और ना ही उन्होंने डिप्टी कमिश्नर के बाद ऐड किया। उनको एक अलग से इंडिपेंडेंट काम दे दिया गया कि आप ये कंपनी है, आप जिस तरह चाहे लूट मार करें, आपको कुछ नहीं कहा जाएगा। और ना ही उन पर कोई मॉनिटरिंग, ना ही उन पर कोई चेक एंड बैलेंस, ना ही कुछ पूछने वाला। यहाँ जो लैया में मंडी लगती है, पहले तो हर बूथ के लगती है, वैसे जिला में 5 मंडियां लगती हैं और दीगर हमारे टाउन जो है उनमें भी लगती है, तहसीलों में भी लगती है। लेकिन लैया में मरकजी मंडी जब ईद का दिन करीब आते हैं तो ज्यादा तादाद में रश भी होता है और आम पब्लिक जिन्होंने साल में एक दफा खरीदारी करनी तो वो भी जाते हैं। तो ये उनकी एक छोटी पर्ची है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, 30 रुपीज। आप अगर मोटरसाइकिल खड़ा करेंगे तो 30 रुपए। अब आप देखिए जहां आप सहूलत दे रहे हैं और इतनी तादाद में किसान जा रहा है जो पहले भी तबाह हाल है, गंदम की वजह से हुकूमत ने उनको खराब किया हुआ है, उनकी गंदम ही नहीं ली। अब वो अपने मवेशी लेकर आए हुआ कि चलो अपनी जिंदगी को गुजारा करे, आगे की फसल उन्हें वो उगाए, उससे 30 रुपए एक अगर वो घंटा खड़ा करे, 2 घंटा खड़ा करे, मंडी में जाए तो उससे इस पर्ची से लूट लिया जाता है, 30 रुपए उससे लिए जा रहे हैं। और ये किससे उन्होंने ग्रेडिंग कोई पता नहीं है। वहां उनके बदमाश नुमा जो है गुंडे फिर रहे हैं जो वसूली करते हैं। इसी तरह एक ये पर्ची ये है जिसमें जानवर
بڑا 300 روپے اور چھوٹا جو ہے وہ 100 روپے. لیکن ہو کیا رہا ہے کہ وہ دو طرح کی پرچیاں بنائی گئی، ایک یہ اور ایک یہ. ایک ہی طرح کی ہوتی لیکن دوسری طرح کی اس لیے بنائی گئی کہ کسی کو سمجھ ہی نہ لگے، اور اس سے وہ 500 روپے لے لیتے ہیں. چھوٹے جانور سے 300 مانگتے ہیں، 200 روپے بھی لے لیتے ہیں، لیکن کسی سے بھی 100 روپیہ نہیں لیا جاتا. اور پھر ان کو ہراساں کرنے کے لیے گنڈا گردی وہ کھڑی کی ہوئی ہے. لوگوں کے پاس وقت نہیں ہوتا، 100-200 کی وہ بات کو اگنور کرتے ہیں. پھر ملک میں کرپشن کا جو دورہ ہے، راج ہے، وہ اسی کو عوام بھی اسی طرح لیتی ہے، اور وہ وقتی طور پر ایک ہی 1 منٹ گئے ہوتے ہیں، وہ دے کر آ جاتے ہیں. میرا کہنے کا عوام کو رائے عامہ بیدار کرنے کا یہ مقصد ہے، حکومت کی توجہ مبذول کروانے کا یہ مقصد ہے کہ اگر انہوں نے یہ پرچیاں انہوں نے گریڈنگ کر کے ان پر انہوں نے ریٹ طے کر کے دیا ہوا ہے، چھاپا ہوا ہے، تو پھر کیوں نہ اس پر عمل درآمد کرایا جائے. اب سوال ہے عمل درآمد کا کہ عمل درآمد کیوں نہیں ہو رہا. اس لیے نہیں ہو رہا کہ ایک کمپنی بنا کر اسے ڈیرہ غازی خان سے لیا میں بھی، مظفر گڑھ میں بھی، راجن پور میں بھی دے دیا گیا ہے، تاکہ وہ اپنے آدمی لاتا ہے، نہ کہ وہ لوکل کسی کو روزگار کا موقع دے، لوکل کسی کو یہاں گھنٹے 2 گھنٹے کے لیے ملازمت دے. نہیں، وہ ایک ہی آدمی ہے، وہ لاہور کا ہے، ملتان کا ہے، گجرانوالے کا ہے، دور دور کے وہ لگائے جاتے ہیں. وہ یہاں آ کر ایک ہی دن میں اتنی لوٹ مار کر کے چلے جاتے ہیں جنہیں کوئی نہیں پوچھتا. لیکن وہ کہاں حصہ دیتے ہیں یہ آپ خود جانتے ہیں اچھی طرح، کہ جس طرح سے ہمارے ملک میں ووٹوں کے بارے میں رویا جا رہا ہے، جس طرح گندم کے بارے میں رویا جا رہا ہے، اس کے بارے میں یہی رونے والی بات ہے، یہی عوام پر بوجھ ڈالنے والی بات ہے جو پہلے بھی پیچھی ہوئی ہے. کیونکہ اسے ایک منظم طریقے سے اس عوام کو دبانا ہے کہ تاکہ ان کی جیب میں 1 روپیہ نہ رہے، ان کی جیب میں ان میں سکت ہی نہ رہے کہ یہ کہیں قربانی کر سکے. یہ اسی طرح روپیہ اکٹھا کرتے ہوئے ایک آدمی کو تو انہوں نے بنا دیا کہ آپ تو ہمارے جو ہے نا یہ، پھر ان کے وہ جلسے سجاتے ہیں، پھر ان کے لیے وہ کام کرتے ہیں ان پارٹیوں کے لیے. اس لیے ایسا کرنے سے کی بجائے جو بھی خلوص نیت سے اگر وہ بنائی گئی ہے، اگر عوام کو فائدے کے لیے بنائی گئی ہے، تو کیوں نہ اسے فائدہ دیا جائے کہ 1 گھنٹے کے لیے 10 روپے کے بجائے آپ وہ 30 روپے لے رہے ہیں، اور اس جانور 100 والے کا آپ 500 لے رہے ہیں، 500 والے کا 1000 لے رہے ہیں. تو پہلے تو وہ 1000 روپیہ اپنا ایکسٹرا اس مہنگائی کے دور میں اکٹھا کر کے جائے کہ آپ نے اس کمپنی کو دینا ہے. اس کے بعد وہ خریداری کرے. خریداری میں بھی کوئی پیرامیٹر نہیں ہے، کوئی بھی وہاں مارکیٹ کمیٹی کا نمائندہ نہیں ہے، میونسپل کمیٹی کا نمائندہ نہیں ہے، لا انفورسمنٹ کا کوئی بندہ مجھے نظر نہیں آیا، نہ ہی وہاں کوئی سیکورٹی والا. اس لیے کہ اگر یہ اپنی مرضی سے کام کرتے رہے، لوگوں کو لوٹ مار کرتے رہے، یہ نہ ہو کہ وہ نظر آ جائے اور وہ آدمی وہاں شکایت کرنے پہنچ جائے. کوئی شکایت نہیں ہے، نہ ہی وہاں کوئی پیرامیٹر ہے کہ یہ جانور جو ہے یہ 50,000 کا ہے، یہ 60,000 کا ہے، جو وہ مانگے گا ان کے درمیان جو طے ہوگا بس. یہ نہیں ہے کہ وہاں ایک کانٹا لگا دیا جائے جس پر وہ جانور تول کے اس کو دے دیا جائے، یا ایک اس کے لیے ایک پیرامیٹر بنا دیا جائے کہ اس طرح سے اس کا وزن ہوگا، اس طرح سے اس کو آپ کو بیچیں گے، اتنا آپ کو منافع ملے گا. اسی طرح جیسا کہ سبزی منڈی والے لوٹ لیتے ہیں، فروٹ والے لوٹ. کہیں پاکستان میں 75 سالوں میں کیا انہیں اس بات کی سمجھ نہیں ہے؟ سمجھ ہے، لیکن چونکہ عوام کو دبانا ہے، عوام کو دبا کے رکھنا ہے، عوام کو یہ سہولت نہیں دینی، اس لیے ایسا کیا جا رہا ہے. میری ارباب اختیار سے عوام کی معرفت یہی کہنا ہے کہ اب بھی اس کو دیکھیں، یہ کمپنیاں لوٹ مار کر رہی ہیں. یہ کمپنی کبھی جو پانی والی تھی وہ کہاں گئی، جو آٹے والی تھی وہ کہاں گئی، جو سستی روٹی تھی وہ کہاں گئی؟ ہمیشہ ان کے بات میں یہی نکلا ہے کہ یہ کچھ کہ یہ بھی اسی طرح کی منڈی ہے. اس نے کوئی سہولت وہاں نہ چارے کی سہولت ہے، نہ سائے کی سہولت ہے، نہ وہ جو وہاں موٹر سائیکل کھڑا کیا ہے وہ دھوپ میں سڑ رہا ہے، اس کا کوئی پتہ نہیں ہے. اس کے بعد جو آدمی پھر رہا ہے اس کو سائے کی سہولت نہیں ہے. وہاں پانی نہیں رکھا گیا، گندی چیزیں، نہ فوڈ سیکورٹی والا وہاں پھر رہا ہے کہ وہ دیکھے کہ کیا چیزیں بک رہی ہے. دھوڑ مٹی گند میں وہ اسکرین بیچ رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں کہ وہ انسان نہیں سمجھا جا رہا، کیونکہ وہ کسان ہے، کاشتکار ہے، غریب ہے، وہ گروور ہے، وہ کسان ہے، یا خریداری کے لیے ہے تو اس میں پانی لینا ہی نہیں ہے. اس لیے احتیاط کریں، آپ اس کو بھی انسان سمجھیں اور اس کاشتکار کو بھی اسی طرح کا درجہ دیں جس طرح کا ایک عام شہری کا درجہ حاصل ہے.